वेलकम बैक। अभी हम बात कर रहे थे इमरान खान साहब की हस्पताल मुंतकली के ऊपर, और अब हम बात करेंगे पंजाब के अंदर जो बल्दियाती इंतखाबात का ऐलान किया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उसके ऊपर हम बात करते हैं। अच्छा जी तंगी साहब, एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आई है, पंजाब ने बल्दियाती इंतखाबात करवाने का ऐलान कर दिया है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से बाकायदा मरहलावार उस इलेक्शन के तौसीक कर दी गई है कि 15 दिसंबर से 15 जनवरी तक मरहलावार पंजाब में इंतखाबात होंगे। अच्छा, कई सालों से पंजाब के अवाम का ये एक मुतालबा था कि यहाँ पे बल्दियाती इंतखाबात करवाए जाएँ, लेकिन जब मोहसिन नकवी साहब ने सूबों की बात की है उसके बाद पंजाब को याद आ गया, जबकि पिछले आप देखें चंद माह पहले जब इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात की बात की थी तो पंजाब ने कई हीले बहाने उस वक्त खड़े कर दिए कि इंतजामात का मसला है, पैसों का मसला है, ये वो। आज पंजाब के अंदर इंतखाबात की बात की जा रही है, इसकी क्या वजह है? देखिए चौधरी साहब, बदकिस्मती से हम एक बात अगर हम करते हैं तो उनसे हम अपने फिर तजिए करते हैं उस पर बात पे कि मोहसिन नकवी साहब ने सूबों की जब बात की है तो अभी बल्दियाती इलेक्शन याद आ गया। मैं आपको बता दूं कि जब इलेक्शन कमीशन ने महसूस किया कि अभी बल्दियाती इलेक्शन होना चाहिए 15 दिसंबर से 15 जनवरी तक, तो मेरे ख्याल में किसी ने उस पर एतराज़ नहीं किया और मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन का काम है इलेक्शन करवाना। लेकिन हुकूमत वक्त की एक मॉरल पॉलिटिकल जिम्मेदारी भी बनती है कि वो फिर इलेक्शन कमीशन के साथ बैठकर कंसेंसस के साथ वो इलेक्शन का इनकाद हो जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं, आप बेशक बल्दियाती इलेक्शन की बात करते हैं, ग्रास रूट पे मतलब की ताकत को मुंतकिल करने की बात करते हैं, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन क्या खैबर पख्तूनख्वा में अभी बल्दियाती इलेक्शन जब हो गया तो अभी उनका टेनओवर खत्म हुआ? आप ये मुझे बताएं कि तहरीक साहब अब्बासी साहब से पूछ लें कि क्या 5 सालों में जो बल्दियाती इलेक्शन जिन लोगों ने जीता है, खैबर पख्तूनख्वा ने उनको फंड दिया है, उनको कोई ताकत दी है, उसने किसी का काम किया है, उसने अपने देखिए हम बल्दियाती इलेक्शन इसलिए चाहते हैं कि ग्रास रूट पे आप अवाम का हक उनके दहलीज पे पहुंचा दें, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में तो तबाही मची है। तंगी साहब ये तकरीबन हाँ क्यों भाई तंगी साहब, मेरे पास ना अब टाइम थोड़ा है, लेकिन आपने दुरुस्त निशानदेही की है कि अगर केपी के अंदर बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं या सिंध के अंदर हुए हैं तो वहां पे इख्तियारात जो है वो नहीं दिए गए। आरिफ अब्बासी साहब जी, मैडम मैं आता हूँ आपके पास, मैं आपकी जानिब आता हूँ। आरिफ अब्बासी साहब, यार इनको ये अगर मेरी बहन और भाई, मैडम मैं आता हूँ आपकी जानिब आता हूँ। मैं आरिफ अब्बासी साहब, 2 इशू हैं, एक तो छोटे सूबों का इशू है और एक बल्दियाती इंतखाबात। आप क्या समझते हैं कि छोटे सूबे मसाइल का हल है या बल्दियाती निज़ाम हल है? मेरी बात होती तंगी साहब अगर आप मेहरबानी करें, मेरे पास इस वक्त टाइम थोड़ा है, बात करने की आदत नहीं। पंजाब का और सिंध का विजिट कर लेंगे, पंजाब का भी और सिंध का विजिट कर लेंगे, देखेंगे। तंगी साहब करते हैं, मैं लड़काना भी जाएंगे, अगर आप मौका दें, लड़काना जाके वहां मालूम करेंगे कि वहां पे पीने का साफ पानी अभी तक क्या है, कराची में पीने का साफ पानी दिया है। ये पंजाब की बात करते हैं, मैं इसको चैलेंज करता हूँ, मेरे साथ पंजाब जाए, मैं आपके साथ कहीं जाता हूँ कराची में मेरे साथ जाके कराची में मालूम कर ले आपने अभी तक पीने का साफ पानी तक मेरी बहन आप नहीं उठा सकता है। आरिफ साहब, मैं आपकी जानिब आ रहा था कि ये बल्दियाती इंतखाबात की बात हो रही है, तो क्या समझते हैं कि की आदत नहीं है या आरिफ अब्बासी साहब आपकी जानिब, आप आरिफ अब्बासी साहब बात करें, क्या छोटे आप करें बात, छोटे सूबे मसाइल का हल है या बल्दियाती इंतखाबात मसाइल का हल है? आप करें बात। देखिए ये जो मसाइल है इसलिए तो बेहतर समझता हूँ कि मैंने सर्व किया जो चेयरमैन आठ और वापस क्या बोलूं? बोले आपकी आवाज आ रही है, आप बोले। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो दोनों हुकूमतें हैं, सिंध की और पंजाब की, अब इस्लामाबाद में इलेक्शन से 3 दिन पहले तक बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी हुए और उस टाइम कभी भी मोदी को निचली लेवल पे पावर देने की कोशिश नहीं की। एक ये ब्यूरोक्रेसी की सुबह चलाते हैं, ये MP पावर देते
دوسرا جو ان کا جو وتیرہ رہا ہے، ان کا جو ہمیشہ طرز عمل رہا ہے، وہ پاور کو اکٹھی کر کے بیوروکریسی کے ذریعے حکومت کر رہا ہے. یہ کبھی عوامی نمائندوں پہ، عوامی نمائندوں کی طاقت پہ، ان کے اختیار پہ یقین نہیں رکھتے. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ بھی ایک ڈسکول ہے. یہ کبھی بھی بلدیاتی الیکشن کی طرف نہیں جائیں گے. اگر گئے بھی تو وہ ایسے بلدیاتی الیکشن ہوں گے. میں پارلیمنٹ رہا ہوں. مطلب آپ کو ابھی بھی امید نہیں ہے عباسی صاحب کے بلدیاتی انتخابات ہوں گے؟ اگر الیکشن کرائیں گے بھی تو ایسا پارلیمانی ہو جو بلدیاتی ایکٹ ہوگا چلے اس طرح کا ہوگا کہ وہ دونوں کے برابر ہوں گے. یہ ہمیشہ محمود مولوی صاحب کو بھی شامل کرتے ہیں اس میں. محمود مولوی صاحب، آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ چھوٹے صوبوں کی زیادہ افادیت ہے یا بلدیاتی انتخابات وہ مسائل کا حل ہے؟ دیکھیے، بلدیاتی انتخابات یہ تو بہت ضروری ہے. جی جی، بہت ضروری ہے. اس میں محمود مولوی صاحب کی آڈیو کا ایشو آ رہا ہے. محمود مولوی صاحب، آپ کی جانب سے ہمیں آواز نہیں آ رہی. کرنل صاحب، آپ کا کیا خیال ہے کہ صوبے بننے چاہیے یا بلدیاتی انتخابات زیادہ ضروری ہیں؟ دیکھیے، یہ دونوں کام، بلدیاتی انتخابات تو کنسٹیٹیوشن کا حصہ ہے، لازمی ہونے چاہیے، مگر ریفارم ہو کے، ان کو طاقت دے کے، ان کو فنڈ دے کے، ان کو زمین کے اوپر اتنے ہی پاورفل بنائیں جتنی باقی دنیا کے ملکوں میں ہیں. ان کو یہ نہ کریں کہ فنڈ سارا ایم پی اے اور ایم این اے کو دے دیں، اختیارات اوپر رکھ لیں اور ان بیچاروں کو صرف انگوٹھے اور حاضریاں. یہ نہ کریں. بااختیار بلدیاتی انتخابات، میئر جو ہے آپ کا، میئر لائیں، اسمبلیاں نہ لائیں. اس کی اسمبلی آلریڈی ہے. ڈسٹرکٹ کونسل لائیں. آپ پروونسز نہ بنائیں. پہلے یہ لیڈ کلاس سارا کچھ لگی ہوئی ہے، اور ضرور آپ نے ایک کی بجائے 30 وزیر اعلیٰ بنانے ہیں، 30 اسمبلیاں بنانی ہیں، 30 گورنر بنانے ہیں. آپ کے پاس نہ فنڈ ہے، نہ یہ اتنی ڈویژن ہونی ہے. آپس میں ڈویژن ہی لڑتے رہیں گے. نرگس صاحبہ، پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری صاحب نے کہا کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب کے اندر اصلی انتخابات ہوں گے، سندھ جیسے بلدیاتی انتخابات نہیں ہوں گے. اس سے کیا مراد ہے ان کی؟ ان کو تو ویسے ہی چودھری صاحب، ان کو تو سندھ فوبیا ہے. ان سب کو رات کو سوتے ہیں تو ان کو خواب میں بھی سندھ آتا ہے، ڈراتا ہے، اور صبح بھی ایسے ہی. اصل میں انہوں نے جو بل پاس کیے ہیں جو پنجاب میں، جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی، وہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ یہ ڈی سی او کو اختیارات دے رہے ہیں کہ اگر عوامی نمائندے نے جا کے ڈی سی او کے تابع ہونا ہے تو پھر اس انتخابات کا فائدہ کیا ہے. پہلے یہ بتائیے. ابھی جو محمود صاحب بات کر رہے ہیں بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. عوام کے پاس، عوام کے نمائندوں کے پاس اختیارات ہونے چاہیے. اور یہ لوکل باڈیز کے الیکشن اسی لیے کرائے جاتے ہیں کہ یہ چھوٹے جو نالی کا گٹر کا پرابلم ہے، جو محلے کے جو مسائل ہیں، جو وہ یہ نمائندے ہی حل کرتے ہیں، کونسل لیول پہ حل ہونے چاہیے. تو لیکن یہ جو پنجاب میں جو بل پاس ہوا ہے وہ اس کے مطابق یہاں پہ تمام اختیارات ڈی سی او کے پاس ہوں گے، ڈی سی کے انڈر ہوں گے یہ سارے. تو اس لیے یہ اس سے ان کو تو خیر پتہ ہے، انہوں نے پتہ ہے یہ سارا بل خود پاس کیا ہے، تو وہ کیسے سندھ سے کمپیئر. میڈم، آپ کا پوائنٹ آ گیا. پہلے انتخابات آپ کا پوائنٹ آ گیا. اب میرے پاس کیونکہ ٹائم ختم ہو رہا ہے تو محمود مولوی صاحب کی آڈیو نہیں آ رہی تھی. محمود مولوی صاحب، آپ بتائیے، آپ بات کر رہے تھے لیکن ہمیں آڈیو نہیں آ رہی تھی کہ اس وقت بلدیاتی نظام اور چھوٹے صوبے، ان میں سے کس کی زیادہ افادیت ہے؟ دیکھیں جی، بلدیاتی نظام کی اس میں کوئی دو نہیں ہے. یہ جو ہے، اگر بلدیاتی نظام صحیح معنوں میں امپلیمنٹ ہو جائے گا تو آپ کو سارے ایشوز آپ کے سالو ہو. لیکن یہ چیز ہے کہ دیکھیں، اگر آپ لوکل باڈیز پاورمنٹ دیں گے تو میرے عوام کو مسائل تو یہی لوگ حل کریں گے. دیکھیں، ایم این ایز اور ایم پی ایس تو دیکھیں قانون بنانے کے لیے بیٹھے ہیں. ان کا کام ہے قانون بنانا. ایم پی اے کا کام ہے قانون بنانا، جو بڑے بڑے کام کرنا. ایم ایس کا بھی وہی کام ہے. لیکن کسی ایم پی اے کا اور ایم این اے کا کام گٹر اور نالی اور پانی کے ایشوز کے سالو کرنا نہیں ہے. یہ تو بدقسمتی، ہم خود الیکشن میں جاتے ہیں تو ہم جو ہے عوام کو، ووٹرز کو اپنے ساتھ لینے کے لیے ہم یہ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ جو ہے بلدیاتی ایشو ہے، اور اس کو بلدیات کے جو لوگ ہیں لوکل باڈی سے،
اگر ہر صوبے میں لوکل باڈیز امپلیمنٹ ہو تو میرے خیال سے انہیں کا کام ہے ان ایشوز کو سالو کرنا. بہت شکریہ محمود مولوی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. بہرامند تنگی صاحب آپ کا شکریہ. کرنل سیف قریشی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. عارف عباسی صاحب آپ کا بھی، اور نرگس فیض صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. بے شک اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ بلدیاتی نظام عوام کے مسائل کا اصل حل وہی ہے، اور آئین بھی اسی کا کہتا ہے کہ بلدیاتی انتخابات کروائے جائیں. لیکن بار بار پنجاب کے اندر بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اعلانات کیے گئے، لیکن آج تک انتخابات نہیں ہوئے. اب دیکھتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.